پنڈی بٹیاں اسسٹنٹ کمشنر اعتزاز اسلم مات کا سبزی منڈی میں نیلامی کا جائزہ۔ اسسٹنٹ کمشنر پنڈی بٹیاں اعتزاز اسلم مات نے سبزی منڈی پنڈی بٹیاں کا وزٹ کیا، نیلامی کے عمل کی نگرانی اور اشیاء کے معیار اور مقدار کو چیک کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر پنڈی بٹیاں نے سیکرٹری مارکیٹ کمیٹی اور عملہ کو ہدایت کی کہ نیلامی کے عمل کی روزانہ کی بنیاد پر مانیٹرنگ کر کے اسے شفاف بنایا جائے اور ذخیرہ اندوزوں پر کڑی نظر رکھی جائے۔ کروڑ پکا، حکومت پاکستان کی طرف سے این سی ای آر سروے کے تحت گھر گھر سروے کا آغاز، جس میں ایریا کوارڈینیٹر جناب ماجد خان عباسی اور سپروائزر محمد رمضان بھٹی یونین کونسل اوپننگ اور لوکیلٹی اوپننگ پر لوگوں میں آگاہی مہم چلاتے ہوئے ماجد خان عباسی کا کہنا تھا کہ اس بار سروے کو مزید صاف اور شفاف طریقے سے کیا جا رہا ہے تاکہ مستحق افراد کی مالی معاونت کی جا سکے۔ میرپور خاص گوٹ سید خادم علی شاہ میں صوبائی وزیر امتیاز شیخ، رکن صوبائی اسمبلی جام مدد علی، محمد علی ملکانی، حاجی نور احمد بھرگڑی کی رکن صوبائی اسمبلی سید ذوالفقار علی شاہ کی رہائش گاہ آمد۔ اس موقع پر سیاسی صورتحال پر گفتگو کی گئی، جبکہ ایم پی اے میرپور خاص سید ذوالفقار علی شاہ کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی حکومت نے مہنگائی بڑھا کر عوام کا جینا محال کر دیا۔ پنڈی بٹیاں لاہور روڈ پیٹرول پمپ پر ڈکیتی کی واردات، پنڈی بٹیاں نواحی علاقہ ٹھٹھا خیرو مٹمل پولیس چوکی سے کچھ ہی فاصلے پر اوان فلنگ اسٹیشن پر ڈکیتی کی واردات، ڈاکوؤں نے گن مین کو تشدد کا نشانہ بنا کر پیٹرول پمپ کو لوٹ لیا، پیٹرول پمپ ڈکیتی کی ایف آئی آر درج کرا دی گئی، پولیس مصروف تفتیش ہے۔